तीन जानवर ऐसे हैं जो अगर किसी घर में आकर रहने लगें तो उनके घर में आकर रहना बहुत ही ज़्यादा मुबारक होता है। इन तीन जानवरों के घर में आकर रहने से घर में बरकत होती है, रिज़्क और दौलत आने लगती है, घर में खुशियाँ और खुशहाली की बरसात होने लगती है। जबकि इस्लामी तालीमात के मुताबिक तीन जानवर ऐसे हैं, अगर किसी घर में वो बसेरा कर लें, किसी घर में रहने लग जाएं, किसी घर में उनका आना जाना शुरू हो जाए तो इस घर में उनका आना बेहद मनहूस होता है। घर में रिज्क की तंगी और गुर्बत लाने की वजह बनते हैं। ये तीन जानवर अगर किसी घर में दाखिल हो जाएं तो वो घर बर्बाद हो जाता है। इस घर में परेशानियां, मुसीबतें और बीमारियां बसेरा कर लेती हैं। हज़रत सलीत बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो मक्का से मदीना हिजरत के बाद इंतहाई गुर्बत और कसम पुरसी में ज़िंदगी गुजार रहे थे, उनके पास कुछ ना था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी हालत देखी तो उनसे फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे रिज़्क में वुसअत हो और अल्लाह तुम्हारे घर में बरकत दे तो एक चीज़ अपने घर में ज़रूर रखना और उसे अल्लाह का जिक्र सुनाना और उसका ख्याल ऐसे रखना जैसे अपनी माँ का रखते हो। जानते हो वो कौन सा जानवर है? हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है कि एक जानवर ऐसा है जो ना बोलता है और ना शिकायत करता है, मगर तुम्हारे रिज्क की बरकत का कासिद है। उसकी मौजूदगी अल्लाह की रज़ा की अलामत है। जानते हो वो जानवर कौन सा है? हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम फरमाते थे कि अगर तुम्हारे घर की छत पर ये एक जानवर बच्चे पैदा कर दे तो जान लेना कि तुम्हारा घर अमन, रिज्क और रहमत का मस्कन बन चुका है। जानते हो वो जानवर कौन सा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, तीन जानवर घर में दौलत लाते हैं, तीन जानवर घर में गुर्बत लाते हैं। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उन तीन जानवरों की जिनकी वजह से घर में बरकत होती है, रिज्क और दौलत आने लगती है, घर में खुशियाँ और खुशहाली की बरसात होने लगती है। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ घर ऐसे क्यों होते हैं जिन पर कुदरत की खास नज़र होती है, जहां दाखिल होते ही दिल को राहत मिलती है, चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है और ऐसा लगता है जैसे कोई नादीदा ताकत इन दरो दीवार की हिफाजत कर रही हो। हैरत की बात यह है कि इन घरों के हालात पलक झपकने में बदलने लगते हैं। वहाँ जो गुर्बत थी वो खुशहाली में बदल जाती है, जहाँ परेशानियाँ बसेरा किए बैठे थीं वहाँ खुशियों की बारिश होने लगती है। लोगों को लगता है कि शायद किस्मत का दरवाज़ा खुल गया है, लेकिन हकीकत में वो दरवाज़ा नहीं, वो तौफीक थी जो अल्लाह ने इन घरों को अता की। अब इस सारी खुशहाली, दौलत, सुकून और रिज्क की फरावानी के पीछे राज क्या है? लोग तावीज़ ढूंढते हैं, दम दरूद करवाते हैं, कीमती चीज़ें रखते हैं कि शायद उनके नसीब जाग जाएं, लेकिन उन्हें खबर ही नहीं कि बाज़ औक़ात कुदरत का ख़जाना इन चीज़ों में छुपा होता है जिन्हें हम मामूली समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं। जी हाँ, कुछ ऐसी मखलूक़ात भी होती हैं जो जब किसी घर में रहने लगती हैं तो वो घर गोया जन्नत की झलक बन जाता है। क्या ये सच है? क्या वाकई कुछ जानवर ऐसे हो सकते हैं जो घर में बरकत, दौलत और सुकून लेकर आएं? तो यकीन रखिए, ये सिर्फ हकायत या सुनी सुनाई बात नहीं, बल्कि ये एक ऐसा राज है जिसकी तस्दीक खुद वक्त करता है, हालात करते हैं और वो तब्दीलियां करती हैं जो आंखों के सामने वाक़या होती हैं। कहा जाता है कि तीन जानवर ऐसे हैं जिनका किसी घर में आकर रह जाना सिर्फ रिहाइश का अमल नहीं होता, बल्कि एक गैबी इनाम की सूरत इख्तियार कर लेता है। लोग उन्हें आम जानवर समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं या बाज़ औक़ात उन्हें घर से भगा देते हैं, मगर वो नहीं जानते कि उन्हीं जानवरों की मौजूदगी में अल्लाह की ख़ास रहमत नाज़िल होती है। ऐसा लगता है जैसे वो जानवर किसी फरिश्ते की मानिंद बरकत लेकर आए हैं। उनके कदमों से दरवाज़ों पर रिज़्क दस्तक देता है, दीवारों से खुशहाली झांकती है और घर की फ़िज़ा ऐसी हो जाती है कि वहाँ लड़ाई झगड़े, बीमारियाँ और तंगदस्ती खुद ब खुद रुखसत हो जाती हैं। हैरानी की बात तो यह है कि इन जानवरों की मौजूदगी सिर्फ जिस्मानी नहीं होती, बल्कि वो रूहानी असरात भी रखते हैं। लोग कहते हैं कि किस्मत बदल गई, हालात संवर गए, लेकिन असल में तो वो तीन खामोश मेहमान थे जिन्होंने किसी धीमी सी आहट के साथ घर का रुख किया था और फिर रब की रहमत को दावत दी। अब सवाल यह है कि वो तीन जानवर कौन से हैं, उनका राज क्या है, उनकी हकीकत क्या है और वो हमारे घरों में आकर ऐसा कौन सा रूहानी तवाज़ुन कायम कर देते हैं कि दुनिया की रौनकें खुद ब खुद खींची चली आती हैं, जो अब अभी नहीं, क्योंकि राज अगर फौरन खोल दिया जाए तो उसका असर ज़ायल हो जाता है। तैयार रहिए, पर्दा उठने ही वाला है इन तीन मुकद्दस मेहमानों से जो दौलत, रिज़्क और खुशियों का पैगाम लेकर आते हैं। वो जानवर जिसका किसी घर में आकर रहने से घर में बरकत होती है, रिज़्क और दौलत आने लगती है, घर में खुशियाँ और खुशहाली की बरसात होने लगती है।
سب سے پہلا جانور جس کا گھر میں آ جانا، بس جانا اور اپنی موجودگی کا مستقل احساس دلانا صرف ایک روحانی اشارہ ہے بلکہ غیبی رحمت کا پیغام بھی ہے، وہ جانور ہے بلی۔ عام لوگ اسے محض ایک پالتو جانور یا بچوں کا کھلونا سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، مگر اسلام کی گہری تعلیمات اور بزرگان دین کے تجربات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جانور اللہ کی ان منتخب مخلوقات میں سے ہے جنہیں گھروں میں برکت، رحمت اور روحانی سکون لانے کا وسیلہ بنایا گیا ہے۔ بلی کا گھر میں آ جانا کوئی معمولی واقعہ نہیں بلکہ یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا گھر اللہ کے ان خاص نظاموں میں شامل ہو چکا ہے جہاں رحمتوں کی آمد و رفت ہوتی رہتی ہے۔ بلی صرف ایک جانور نہیں بلکہ وہ رزق کی کشادگی، نحوست سے حفاظت اور روحانی اطمینان کا خاموش راز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کو نہایت نرم مزاج، پاکیزہ اور گھر کے لیے مبارک قرار دیا ہے۔ صحیح حدیث میں الحرت یعنی بلی کے بارے میں خاص طور پر فرمایا گیا کہ وہ ناپاک نہیں ہے۔ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی یہ بلی نجس نہیں ہے، یہ تمہارے گھروں میں آنے جانے والوں میں سے ہے۔ علماء نے اس حدیث کی شرح میں فرمایا کہ بلی کی یہ عادت کہ وہ گھروں میں آتی جاتی ہے نہ صرف جائز بلکہ باعث برکت ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نجات سے مبرا اور گھریلو ساتھی قرار دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ہی ابو ہریرہ یعنی بلیوں کے باپ رکھا گیا، کیونکہ وہ ہمیشہ اپنی آستین میں ایک چھوٹی بلی رکھتے تھے۔ وہ فرمایا کرتے تھے، جو بلی کو دانہ دیتا ہے اللہ اس کے رزق میں ایسی برکت عطا فرماتا ہے جس کا اندازہ وہ خود بھی نہیں کر پاتا۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی خانقاہ میں ایک بلی ہمیشہ آ کر بیٹھتی تھی، اور جب کوئی نیا مہمان آتا تو اگر بلی اس کے قریب جا کر بیٹھ جاتی تو حضرت فرماتے کہ یہ شخص اہل خیر ہے، اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہے۔ یہ لطیف روحانی تجربہ ظاہر کرتا ہے کہ اولیاء اللہ بھی بلی کی موجودگی کو ایک خاص روحانی اشارہ سمجھتے تھے۔ ایک حقائق میں آتا ہے کہ بغداد کے ایک مالدار تاجر کے ہاں مسلسل نقصان ہو رہا تھا۔ وہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس گیا اور اپنی پریشانی بیان کی۔ حضرت نے فرمایا، کیا تمہارے گھر میں کبھی بلی آتی ہے؟ وہ بولا، میں تو بلیوں کو نکال دیتا ہوں، مجھے پسند نہیں۔ حضرت نے سر جھکا لیا اور فرمایا، تم نے رحمت کے قاصد کو دھتکارا تو یہ برکت کیسے رہتی؟ اس کے بعد اس تاجر نے نہ صرف بلیوں کے لیے جگہ بنائی بلکہ ان کی خدمت بھی شروع کی۔ وقت کے ساتھ ساتھ ان کے کاروبار میں ایسی برکت آئی کہ وہ بغداد کے مالدار ترین نیک لوگوں میں شمار ہونے لگا۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ بلی کا گھر میں آنا نحوست کو دور کرتا ہے، خاص کر ایسی بلی جو کسی وقت بغیر بلائے آ جائے اور پھر مستقل رہنے لگے۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں بلیوں کا خاص اہتمام کیا جاتا اور وہ فرمایا کرتے، جس گھر میں بلی راضی ہو کر رہے وہاں اللہ کی رحمت بھی خوشی سے آتی ہے۔ بلی نہ صرف چوہوں سے بچاتی ہے بلکہ روحانی بیماریوں جیسے بے سکونی، گھبراہٹ اور وسوسوں کے خلاف بھی ایک خاموش سپر کا کردار ادا کرتی ہے۔ اب آئیے دوسرے جانور کا تذکرہ کرتے ہیں جس کا گھر میں آنا اور مستقل طور پر بس جانا صرف ایک اتفاق نہیں بلکہ قدرت کی جانب سے ایک خاص پیغام ہوتا ہے۔ یہ جانور بظاہر معمولی، سادہ اور اکثر نظر انداز کر دیا جانے والا ہوتا ہے، مگر اس کی موجودگی ایک خوشحال اور مطمئن زندگی کی علامت بن جاتی ہے۔ یہ جانور ہے کبوتر۔ جی ہاں، وہی کبوتر جسے ہم چھتوں پر اڑتے دیکھتے ہیں، جو پیغام رسانی کا قدیم ذریعہ رہا اور جو کعبۃ اللہ کی فضا میں اڑتا دکھائی دیتا ہے۔ اس پرندے کے ساتھ برکت، پاکیزگی، صبر اور روحانی فیوز کا گہرا رشتہ ہے، اور قرآن و حدیث میں اس سے جڑی حکایات اور اشارات ہمیں اس کی افادیت اور روحانی اثرات کا پتہ دیتے ہیں۔ کبوتر کا تذکرہ سب سے پہلے ہمیں اس عظیم واقعے میں ملتا ہے جو اسلام کی تاریخ کا نقطہ آغاز ہے، یعنی ہجرت مدینہ۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ غار ثور میں چھپے ہوئے تھے تو کفار نے غار تک ان کا تعاقب کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت اس انداز سے فرمائی کہ غار کے دہانے پر مکڑی نے جالا بن دیا اور کبوتر نے وہاں انڈے دے دیے۔ کفار نے جب یہ منظر دیکھا تو یہ سوچ کر واپس لوٹ گئے کہ اگر یہاں کوئی ہوتا تو یہ جالا اور انڈے نہ ہوتے۔ اس واقعے کا تذکرہ سورہ توبہ میں موجود ہے، یعنی اللہ نے اپنی سکنیت، اطمینان نازل فرمائی اور ان کی مدد ایسی فوجوں سے کی جو تم نے دیکھی بھی نہیں۔ علماء فرماتے ہیں کہ ان نادیدہ فوجوں میں ایک مکڑی اور ایک کبوتر بھی شامل تھے جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں اہم کردار ادا کیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ اگر تمہارے گھر کی چھت پر کبوتر بیٹھنے لگے اور وہاں انڈے دے دے تو جان لو کہ تمہارا گھر امن، رحمت اور رحمت کا مسکن بن چکا ہے۔ کئی بزرگوں کے اقوال میں آتا ہے کہ جو شخص کبوتروں کو دانہ دیتا ہے اور انہیں اذیت نہیں دیتا اس کے رزق میں کشادگی ہوتی ہے۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے ہاں
روزانہ کبوتروں کے لیے دانے بکھیرے جاتے تھے اور وہ فرمایا کرتے تھے، یہ مہمان اللہ کی رحمت کے نمائندے ہیں، جو ان کی خدمت کرتا ہے وہ گویا اللہ کے حکم کی تعظیم کرتا ہے۔ ایک حکایت حضرت امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے کہ ایک شخص آیا اور شکایت کی کہ اس کے گھر میں فکر و فاقہ ختم نہیں ہوتا۔ حضرت نے پوچھا، کبھی کبوتروں کو دانہ ڈالا ہے؟ اس نے نفی میں جواب دیا۔ حضرت نے فرمایا، یہ وہ پرندے ہیں جو نہ بولتے ہیں نہ شکایت کرتے ہیں، مگر تمہارے رزق کی برکت کے قاصد ہوتے ہیں، ان کی موجودگی اللہ کی رضا کی علامت ہے۔ اس نے کبوتروں کی خدمت شروع کی اور چند ہی مہینوں میں اس کے گھر کی حالت بدل۔ محترم ناظرین، کبوتروں کو گھر کی چھت پر بیٹھا دیکھنا، ان کا گھونسلہ بنانا اور ان کا انڈے دینا، یہ سب چیزیں بزرگان دین کے نزدیک ایک مبارک شگن سمجھا جاتا ہے۔ یہ پرندہ صبر، امن اور رحمت کی علامت ہے اور اس کی موجودگی گھر کے روحانی ماحول کو بدل کر رکھ دیتی ہے۔ تیسرا جانور ہے بکری۔ بکری ایک ایسا جانور ہے جس کی موجودگی ہر گھر میں بے شمار برکتیں لاتی ہے۔ اس کی خوراک، دودھ، کھال اور گوشت تمام کی تمام انسانوں کے لیے فائدہ مند ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بکریوں کے ذکر میں ایک خاص حکمت رکھی ہے، کیونکہ یہ جانور انسانوں کی ضروریات کو پورا کرنے والا ہے اور اس کی موجودگی کسی بھی گھر یا علاقے میں سکون، خوشحالی اور رزق کی فراوانی کا باعث بنتی ہے۔ بکریوں کا دودھ پی کر جہاں انسان جسمانی طور پر صحت مند ہوتا ہے، وہاں اس کا گوشت اور کھال بھی انسانوں کے لیے روزمرہ کی ضروریات کا حصہ بن جاتے ہیں۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، اگر بکری کا دودھ آپ کو مل جائے تو یہ گویا ایک نعمت ہے جو کہ آپ کے گھر میں خوشحالی اور برکت لے کر آئے گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس گھر میں بکری ہو وہاں کبھی تنگی نہیں آتی، اللہ اس گھر میں رزق کی فراوانی اور سکون رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے بزرگان دین اور اولیاء کرام نے بکری کو گھر میں رکھنے کی خاص اہمیت دی۔ بکری کے دودھ میں بے شمار طبی فوائد ہیں اور یہ انسان کی صحت کو بہتر بناتا ہے۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی بکری کے دودھ کی اہمیت پر زور دیا اور فرمایا، جو شخص بکری کے دودھ کا استعمال کرے، اللہ اسے اپنی نعمتوں سے مالا مال کرتا ہے اور اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے۔ اس کے دودھ کی تاثیر اتنی خاص ہے کہ اسے اکثر روحانی طور پر بھی سکون اور شفا یابی کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ ایک واقعہ ہے جسے حضرت فرید الدین عطار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کتاب منطق الطیر میں بیان کیا ہے کہ ایک دن ایک ولی اللہ اپنے متبعین کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ راستے میں وہ ایک بستی کے قریب پہنچے جہاں کے لوگ غربت کا شکار تھے۔ حضرت فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ نے وہاں کے لوگوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اگر تم بکری کو اپنے پاس رکھو گے تو اللہ تمہیں رزق دے گا اور تمہاری غربت دور ہو جائے گی۔ اس نصیحت کے بعد لوگوں نے بکریوں کا مالک بننے کی کوشش کی اور پھر کچھ ہی عرصے میں بستی میں خوشحالی کا دورہ ہوا۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ بکریوں کی موجودگی نے ان کی زندگیوں میں رزق، سکون اور برکت کا دروازہ کھول دیا۔ حضرت فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ کے اس بیان سے ظاہر ہوتا ہے کہ بکری کی موجودگی ایک معنوی اور روحانی برکت ہے جو انسان کی زندگی کو خوشحال بناتی ہے۔ اسلامی تاریخ میں بہت سے ایسے واقعات ہیں جہاں بکریوں کا ذکر خوشحالی اور برکت کے حوالے سے آیا ہے۔ حضرت عمر بن الخطاب کے دور میں بھی ایک واقعہ پیش آیا جب ایک شخص نے حضرت عمر کے سامنے اپنی غربت کا شکوہ کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کو بکری رکھنے کی ترغیب دی اور فرمایا، تمہیں بکریاں رکھنی چاہیے کیونکہ اس کے دودھ اور گوشت میں رزق کی برکت چھپی ہوئی ہے۔ وہ شخص حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتوں پر عمل کرتا ہے اور کچھ ہی دنوں میں اس کی زندگی میں رزق کی فراوانی آ گئی۔ یہ واقعہ بظاہر ایک معمولی بات لگتی ہے، لیکن اس میں ایک گہری حقیقت چھپی ہوئی ہے کہ بکری کی موجودگی حقیقت میں اللہ کی برکتوں کا باعث بنتی ہے۔ محترم ناظرین، بکری کی برکتیں صرف دودھ یا گوشت تک محدود نہیں ہیں بلکہ اس کا کردار ایک سچے دوست اور مددگار کا بھی ہے۔ جب گھر میں بکری ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ایک خاص نوع کی امن و سکون کی فضا قائم ہوتی ہے۔ بکری کی موجودگی انسان کو محنت، صبر اور خود کفالت کی اہمیت سکھاتی ہے۔ بکری کی خاموشی پر سکون زندگی انسان کو بھی سکون اور سکون کے ساتھ زندگی گزارنے کا پیغام دیتی ہے۔ محترم ناظرین، یقیناً بکری کا پالنا صرف سنت انبیاء ہی نہیں بلکہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی زندگیوں میں بھی رزق، برکت اور سادگی کی خوبصورت جھلک ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابتدا میں انتہائی غریب اور بے سر و سامان تھے، جب مدینہ ہجرت کر کے آئے تو نہ ان کے پاس مال تھا نہ رہنے کو ٹھکانہ۔ وہ ایک ایسے مہاجر صحابی تھے جنہوں نے سب کچھ اللہ کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ انصار مدینہ میں سے ایک صاحب نے ان سے کہا، آؤ میں تمہیں آدھا مال دیتا ہوں، ایک بیوی کو طلاق دے کر تمہارے نکاح میں دے دیتا ہوں۔ مگر حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تمہیں تمہارے مال اور گھر میں برکت دے، مجھے صرف بازار کا راستہ دکھا دو۔ وہ بازار گئے اور اپنی محنت اور دیانتداری سے چھوٹے پیمانے پر تجارت شروع کی، لیکن اسی کے ساتھ انہوں نے بکریاں پالیں، دودھ بیچنا شروع کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے رزق حلال میں قدم رکھا۔ رفتہ رفتہ اللہ تعالیٰ نے ان کے رزق میں ایسی برکت عطا فرمائی کہ ایک وقت آیا جب وہ مدینہ کے امیر ترین
सहाबा में शुमार होने लगे। उनकी सखावत का ये आलम था कि एक बार उन्होंने 500 ऊँट सामान से लदे हुए फी सबीलिल्लाह वक्फ कर दिए। एक और मुस्तनद हकायत हज़रत सलीत बिन कैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मुतल्लिक है, जो मक्का से मदीना हिजरत के बाद इंतहाई गुर्बत और कसम पुरसी में ज़िंदगी गुजार रहे थे। उनके पास कुछ न था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी हालत देखी तो उनसे फरमाया, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे रिज़्क में वसअत हो और अल्लाह तुम्हारे घर में बरकत दे तो एक बकरी पालो और उसे अल्लाह का जिक्र सुनाओ, उसके दूध से बरकत हासिल करो और उसका ख्याल ऐसे रखो जैसे अपनी माँ का रखते हो। हज़रत सलीत बिन कैस ने हुक्म नबवी पर अमल किया और एक बकरी खरीद कर अपने घर के सेहन में बांध ली। रोज़ उसके साथ बैठते उसे संवारना, चारा देना और जिक्र करना उनका मामूल बन गया। कुछ ही अरसे में बकरी ने दूध देना शुरू किया। उनके घर में खाने पीने की बेहतरी आई और फिर इस बकरी की नस्ल बढ़ी, यहाँ तक कि वो एक छोटा सा रिवर बन गया। उनका घर जो कभी फाकों का शिकार था, अब अहले मदीना के लिए दूध और पनीर का मरकज बन गया। उनके चेहरे पर सुकून, उनके रिज्क में बरकत और उनके दिल में अल्लाह की शुक्रगुजारी हमेशा बढ़ती रही। ये वाक़यात सिर्फ तारीख का हिस्सा नहीं बल्कि हमारे लिए सबक हैं। अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपनाएं और बकरी जैसे बरकत वाले जानवर को घर में रख कर उसकी खिदमत करें तो अल्लाह ताला ज़रूर असबाबे रिज़्क पैदा फरमाता है और बरकतों के दरवाजे खोल देता है। मोहतरम नाजरीन, अब हम बात कर लेते हैं इन 3 जानवरों की कि अगर वो 3 जानवर किसी घर में बसेरा कर लें, किसी घर में रहने लग जाएं, किसी घर में उनका आना जाना शुरू हो जाए तो इस घर में उनका आना बेहद मनहूस होता है। घर में रिज्क की तंगी और गुर्बत लाने की वजह बनते हैं। कभी आपने किसी ऐसे घर को देखा जो बज़ाहिर ठीक ठाक हो, दीवारें सलामत, छत मजबूत, अफराद खुश मिजाज, लेकिन अचानक ऐसा हो कि वहाँ की फ़िज़ा बदल जाए, खुशियाँ आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होने लगें, चेहरों पर पसमुर्दगी छा जाए, बात बात पर झगड़े शुरू हो जाएं और घर के कोने कोने से जैसे बेसुकूनी की चीखें बुलंद होने लगें। ज़रा ठहर कर सोचिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस घर में कुछ ऐसा दाखिल हो चुका है जो नज़र तो आता है लेकिन उसकी नहूसत छुपी होती है। इस्लाम एक ऐसा दीन है जो न सिर्फ रूहानी बल्कि दुनियावी ज़िंदगी की छोटी सी छोटी जज़ायात तक हमारी रहनुमाई करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में हमें बाज़ ऐसी मखलूक़ात से बचने का हुक्म दिया गया है जो महज हैवान नहीं बल्कि नहूसत का एक पूरा जहान अपने साथ उठाए फिरने वाले ज़राते शर हैं। रवायात में आता है कि 3 जानवर ऐसे हैं जिनका किसी घर में आना, वहाँ रह जाना या बार बार आते रहना महज एक इत्फाक नहीं बल्कि एक अंदोनाक अलामत है कि अब इस घर में सुकून का चिराग बुझने वाला है। ये मखलूक़ात न सिर्फ रिज़्क की राहों में रुकावट बनती हैं बल्कि घरों में गुर्बत, तंगदस्ती, बीमारियों, बेबरकती और झगड़ों का तूफान लेकर आती हैं। उनकी मौजूदगी ऐसी है जैसे बज़ाहिर खामोशी मगर अंदर ही अंदर घर की बुनियादों को खोखला करती हुई दीमक जो लम्हा ब लम्हा खुशियों को चाटती हैं, मोहब्बतों को मिटाती है और खैर व बरकत को निगल जाती है। अहले दिल, अहले इल्म और औलिया अल्लाह ने अपने मुशाहिदात की रोशनी में इन जानवरों से बचने की बार बार ताकीद फरमाई है, क्योंकि उनकी मौजूदगी महज एक जिस्मानी वजूद नहीं रखती बल्कि ये अपने साथ नापसंदीदा असरात, मनफी लहरें और ऐसी मखलूक शर का रास्ता हमवार करती हैं जो घर को आशियाना शैतान बना देती है। आप हैरान होंगे कि वो 3 जानवर आखिर हैं कौन से? क्या ये आम पालतू जानवर हैं या वो जानवर हम रोज़ गली कूचों में देखते हैं या फिर कुछ और? मगर ठहरिए, अभी उनके नामों से पर्दा नहीं उठेगा, क्योंकि असल मकसद सिर्फ जानवरों के नाम जानना नहीं बल्कि ये जानना है कि क्यों इस्लाम ने उनसे इज्तनाब का हुक्म दिया और कैसे उनकी मौजूदगी हमारी ज़िंदगियों को ज़ेरो ज़बर कर सकती है। बस इतना समझ लीजिए कि अगर ये 3 दाखिल हो जाएं तो फिर खुशियों का खरूज यकीनी होता है और अगर वो आ जा रहे हों तो समझ लें कि वो घर अब इनका मस्कन बनता जा रहा है। तो क्या आप तैयार हैं ये जानने के लिए कि वो 3 नहुसत के पैगंबर जानवर कौन हैं? क्या आप अपने घर की हिफाजत के लिए वो पर्दा हटाना चाहेंगे कि जिसके पीछे वो राज छुपा है, न सिर्फ दीन ने बल्कि तजर्बे ने भी साबित किया? अगर हाँ तो अगला कदम आपकी आंखें खोलने वाला होगा। सबसे पहला जानवर जो घर में रिज्क की तंगी और गुर्बत लाने की वजह बनता है, काला कुत्ता, यानी काले रंग का कुत्ता। सबसे पहला जानवर जिसकी मौजूदगी किसी घर में शदीद नहुसत और बेबरकती का सबब बनती है वो है काला कुत्ता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर पर काले कुत्ते के मुतल्लिक फरमाया, काला कुत्ता शैतान है। हदीस से ये बात वाज़िया होती है कि काला कुत्ता आम जानवर नहीं बल्कि उसके ज़ात में शैतानी असरात का साया होता है। इमाम नववी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस की शरह में लिखते हैं, काले कुत्ते की आंखों में वो तेज़ सुर्खी होती है जो जिन्नात के असरात का पता देती है, इसलिए इससे इज्तनाब लाजम है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के दौर में भी काले कुत्तों को मदीना से निकाला गया क्योंकि वो बीमारियों और रूहानी असरात का सबब बन रहे थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि काले कुत्तों
جانوروں کو قتل کرو کیونکہ وہ نجس اور شیطان کی شکل میں ہوتے ہیں۔ اولیاء کرام کی حکایات میں بھی کالا کتا ایک ایسے وجود کے طور پر آتا ہے جس سے روحانی ظلمتیں وابستہ ہوتی ہیں۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے جس گھر میں بھی مسلسل مصیبت دیکھی وہاں کالا کتا یا تو رہتا تھا یا آتا جاتا تھا۔ دوسرا جانور جو گھر میں رزق کی تنگی اور غربت لانے کی وجہ بنتا ہے، بلی جو چوری کھائے، خصوصاً سیاہ رنگ والی یا گندی بلی۔ دوسرا جانور بلی ہے، لیکن ہر بلی نہیں بلکہ وہ بلی جو چوری کھانے کی عادت ڈال دے یا جو ناپاک ہو، خصوصاً سیاہ یا بدبودار بلی۔ فقہ فرماتے ہیں کہ ایسی بلی جس کی خوراک حرام ہو جائے وہ گھر میں نحوست اور بے برکتی کا باعث بن جاتی ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ جس بلی نے چوری کی عادت اپنائی وہ شیطان کا آلہ بن جاتی ہے، مگر محدثین نے اسے عبرتاً قبول کیا ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا قول ہے کہ ناپاک بلی جسے حرام کھانے کی عادت ہو وہ جنات کا راستہ بن جاتی ہے۔ حضرت اولیاء اللہ نے ایسے گھروں میں مستقر روحانی رکاوٹ دیکھی ہے جہاں ایسی بلیاں رہتی تھیں۔ حضرت ذو النون مصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس گھر میں ایسی بلی کا بسیرا ہو وہاں نماز میں دل نہ لگے تو حیرت نہ کرنا۔ ایک حکایت میں آتا ہے کہ ایک شخص کے گھر میں مسلسل بیماریاں اور تنگ دستی آ رہی تھیں۔ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، گھر میں جو بلی آتی ہے اسے روکو، اس کے قدموں کے ساتھ شیطان داخل ہوتا ہے۔ تیسرا جانور جو گھر میں رزق کی تنگی اور غربت لانے کی وجہ بنتا ہے، تیسرا جانور چوہا ہے، جسے ریٹ یا چوہا صرف جسمانی بیماریوں کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے بلکہ روحانی نقصان کا سبب بھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 جانور ایسے ہیں جنہیں حرم میں بھی مارا جا سکتا ہے، ان میں سے ایک چوہا بھی ہے۔ یہ اس کی خباثت، ناپاکی اور نقصان دہ ہونے کی واضح دلیل ہے۔ چوہا وہ مخلوق ہے جو رزق کو نقصان پہنچاتا ہے، ذخیرہ خراب کرتا ہے اور بد نظمی پیدا کرتا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، چوہے شیطان کے خادم ہیں، ان کے ساتھ خیر کبھی نہیں ہوتی۔ بعض صوفیہ کرام نے فرمایا کہ چوہا ناپاکی کی علامت ہے اور جس گھر میں وہ بسیرا کر لے وہاں ملائکہ کا داخلہ رک جاتا ہے۔ ایک بزرگ کے قول کے مطابق، میں نے جس گھر میں چوہے کثرت سے دیکھے وہاں کبھی سکون نہیں پایا۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، چوہا ناپاک جانور ہے اور اس کی موجودگی صرف اللہ کی رحمت کو روک دیتی ہے۔ ناظرین، ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ مزید ایسی ویڈیوز اور معلومات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔